Good evening. Good evening. Good evening. ٹیکسی مل سکتی ہے؟ ٹیکسی کی ضرورت نہیں ہے مس شہزاد، یہ آپ کی کار ہے، مجھے لگا آپ کو معلوم ہوگا۔ ہاں کریم صاحب نے کہا تھا کہ چابیاں آپ کو دے دوں۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اگر آپ کو ڈرائیور چاہیے تو میں بلا دوں؟ نہیں بہت شکریہ۔ گڈ نائٹ۔ گڈ نائٹ۔ گڈ ایوننگ۔ گڈ ایوننگ۔ کبھی مت کہنا کہ تمہیں پیار کا جنون نہیں، تمہیں ہوگا، یہ غلطی کبھی مت کرنا، کبھی نہیں۔